السلام علیکم، ویلکم ٹو رحم ٹی ویز شو عالمی ایشوز پر اسلامی نقطۂ نظر۔ ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں معروف عالم دین اور مفتی اعظم امریکہ ڈاکٹر مفتی منیر احمد اخون صاحب۔ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام، ویلکم ٹو دی شو۔ تھینک یو۔ خواتین و حضرات، یہ شو بھی لائیو ہے اور ہمیشہ کی طرح آج بھی ہم دو بڑے ہی امپورٹنٹ ایشوز پہ بات کریں گے اور مفتی صاحب سے اس پہ رہنمائی چاہیں گے اور اسلامی نقطۂ نظر پوچھیں گے ان مسائل کا جو ایک مسئلہ ہمارے پیارے ملک امریکہ میں جو لوکل ایشو ڈیولپ ہو رہا ہے اور ایک جو انٹرنیشنل سیناریو میں ایک بہت ہی سینسیٹیو ایشو ڈیولپ ہو رہا ہے، تو اس پہ ہم بات کریں گے۔ مفتی صاحب، اجازت ہے؟ جی بالکل۔ سو خواتین و حضرات، ریسنٹلی ترکی کے شہر استنبول میں ایک سعودی سٹیزن جو امریکن ریزیڈنٹ ہیں اور واشنگٹن پوسٹ میں لکھتے ہیں، بہت معروف صحافی تھے جمال خشوگی، وہ 2 اکتوبر کو اپنے کچھ ڈاکومنٹس، شادی کے لیے کچھ ڈاکومنٹس لینے کے لیے سعودی کونسلیٹ میں گئے اور اس کے بعد وہاں سے واپس نہیں آئے۔ اس کا بیک گراؤنڈ تھوڑا سا یہ ہے کہ وہ سعودی رائل فیملی کے بارے میں بہت کرٹیکلی لکھا کرتے تھے اور وہاں پہ ریفارمز کے حامی تھے اور ان پہ اعتراضات کیا کرتے تھے کہ جو جس انداز سے وہاں پہ سعودی رائل فیملی حکومت کرتی ہے اور جس طرح وہاں پہ مظالم کیے جاتے ہیں۔ ابھی جو ڈیولپ جو سٹوری ہوئی ہے، جو ابھی لیٹسٹ ابھی چند منٹ پہلے بریکنگ نیوز جو آئی ہے کہ سعودی حکومت نے اس چیز کو فائنلی تسلیم کر لیا ہے کہ جمال خشوگی کو قتل کر دیا گیا ہے سعودی کونسلیٹ کے اندر ہی۔ انہوں نے گو کہ یہ تو تسلیم نہیں کیا کہ قتل کیا ہے، انہوں نے کہا کہ ہی واز کلڈ، کہ وہ بات چیت کرتے ہوئے ان سے بات چیت ہوئی اور اس میں دھینگا مشتی ہوئی، لڑائی جھگڑا ہو گیا جس کے نتیجے میں وہ اپنی جان سے چلے گئے۔ اس کو ابھی تک وہ یہ تسلیم نہیں انہوں نے کیا کہ اس کی باڈی کو انہوں نے کس طرح ڈسپوز آف کیا، جبکہ جو ٹرکش گورنمنٹ کی جو انویسٹیگیشن رپورٹ ہے اس کے مطابق ان کے جسم کے ٹکڑے کر کے بیگز میں ڈال کے کونسل جنرل کے گھر میں پہنچائے گئے اور وہاں سے ان کو ڈپلومیٹک بیگز کے ذریعے سعودی عربیہ یا تو بھیج دیا گیا یا پھر وہیں پہ کہیں جنگل وغیرہ میں ڈسپوز آف کر دیا گیا۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ایک اسلامی ملک کے سفارت خانے میں ایک اپنے سٹیزن کے ساتھ اس طرح کا ٹارچر کیوں کیا گیا، اور اس کی بنیادی وجہ جو اس وقت کم از کم ہمیں نظر آتی ہے وہ ہے جمال خشوگی کا آرٹیکل لکھنا، بہت آزادانہ تحریریں لکھنا اور اپنی حکومت کو اور اپنی رائل فیملی کو، سعودی رائل فیملی کو کرٹیسائز کرنا۔ اگر جمال خشوگی سے یہ بات پوچھی جاتی یا ان کے کولیگ سے، میڈیا کے لوگوں سے یہ بات پوچھی جائے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ میڈیا کی آزادی کا حصہ ہے، یہ ہمارا حق ہے، ہم جس کے بارے میں چاہیں جو مرضی چاہیں لکھ سکتے ہیں۔ جبکہ جو ان کے کرٹکس ہیں اور جو رائل فیملی کے جو کنیکشنز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز کی لمٹ ہے، انہوں نے لمٹ کراس کی، انہوں نے رائل فیملی کے لیے بہت سارے پرابلمس کریٹ کیے، اس لیے یہ سارا جو فیاسکو ہوا، یہ جو ساری ٹینشن کریٹ ہوئی، یہ جو اپنی جان سے بھی گئے، اس کی بھی یہ وجہ ہے۔ اس سارے جو ڈسکشن، جو اس سارے حقائق جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے ہیں، اس کی بنیاد پہ ہم مفتی صاحب سے رہنمائی چاہیں گے کہ اسلامی نقطۂ نظر کیا ہے میڈیا کی آزادی کے بارے میں۔ کیا میڈیا مادر پدر آزاد ہے؟ اور اگر مادر پدر آزاد نہیں ہے تو کیا حدود ہیں؟ کیا اسلام نے اپنی ایکسپریشن کے لیے، اپنے خیالات کے اظہار کے لیے کوئی حدود متعین کی ہیں؟ تو آئیے ہم مفتی صاحب سے پوچھتے ہیں۔ مفتی صاحب، اسلامی نقطۂ نظر کیا ہے اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے کسی دوسرے شخص کے بارے میں؟ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، سب سے پہلے میں اپریشیٹ کروں گا کہ دونوں ٹاپک آپ نے بہت اچھے چوز کیے ہیں، اور خاص طور پہ پہلا ٹاپک میڈیا کے حوالے سے، کہ آج پوری دنیا میں میڈیا وار ہو رہی ہے اور میڈیا کے حوالے سے جو ہے وہ جو چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں، اور جیسا کہ یہ واقعہ بھی آپ نے بڑا سینسیٹیو واقعہ ذکر کیا کہ جمال خشوگی کا جو واقعہ پیش آیا، اس میں یہ کہ اس میں شک نہیں کہ میڈیا کے حوالے سے کچھ یہ حدود اور قیود کا تعین ہونا چاہیے۔ اصل میں انسان کو جبلی طور پہ اللہ تبارک و تعالی نے ایسا بنایا کہ یہ ہر وقت باخبر رہنا چاہتا ہے۔ جب اس کے پاس سیاہی اور قلم اور دوات نہیں تھی تو اس وقت بھی یہ باخبر رہنے کے لیے چیخ چلاٹ کے ذریعے سے اپنا پیغام دوسرے حدود میں پہنچاتا تھا،
یا ایک ڈھول کو ڈھول بجائے جاتے تھے خاص انداز سے، بلکہ آج بھی افریقہ کے بہت سے قبائل کے اندر یہ رواج ہے کہ خاص انداز سے جب ڈھول بجائے جاتے ہیں تو اس پیغام کا مطلب سمجھ جاتے ہیں۔ لیکن جب یہ ہے کہ دنیا کے اندر روشنائی اور سیاہی کا رواج ہوا تو پھر پتھروں پہ اور جی اسی طریقے سے درختوں کی چھالوں پہ، پتوں پہ لکھ کر اس پیغام رسانی کو آگے کیا گیا۔ پھر یہ کہ کاغذ جو ہے وہ جب ڈیولپ ہوا تو پھر ظاہر ہے کہ وہ ایک پرنٹ میڈیا جس کو کہتے ہیں صحافت کی دنیا، وہ سامنے آ گئی اور اس کے ذریعے سے یہ اطلاعات اور خبر رسانی کا سلسلہ شروع ہوا، یعنی دنیا کے اندر اس کا رواج چلا۔ اور سب سے پہلا اخبار جو ہے گویا کہ وہ یونان کے اندر سب سے پہلا اخبار جو ہے وہ شائع ہوا، پھر آگے وہ انگریزی کے اندر اخبار شائع ہونے لگے، تو یہ سلسلہ شب و روز۔ اور یہ حقیقت میں خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے بھی بات پتہ چلتی ہے کہ یہ جو صحافت ہے، یہ اطلاعات، یہ خبر رسانی، یہ خود آپ کے اسوہ عمل سے بھی معلوم ہوتی ہے۔ یہاں جو مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کنز المال و شمائل ترمذی کی حدیثوں سے ثابت فرمایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے صحابہ کے بارے میں اطلاعات جو ہے وہ لیا کرتے تھے کہ فلاں شخص 3 دن سے نظر نہیں آ رہا کہاں ہے، تو گویا کہ ان کی اطلاع کی جاتی جو بیمار ہے، اچھا پھر آپ تیمارداری کے لیے جا رہے ہیں۔ تو گویا کہ یہ جو میڈیا ہے، پریس میڈیا ہو یا یہ الیکٹرانکس میڈیا ہو یا سوشل میڈیا ہو، تو یہ خبر رسانی کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ لیکن اس میں یہ شرط ضرور ہے کہ یہ امر بالمعروف اور نہی عن منکر کی بنیاد پر یہ مثبت جو ہے وہ اطلاعات اور خبر رسانی کا کام کرے، کوئی ایسی نگیٹیوٹی نہ پھیلائے کہ جس سے قوموں کے اندر تنزل پیدا ہو، کیونکہ میڈیا کو اس وقت ایسی اہمیت حاصل ہو گئی ہے کہ گویا کہ کسی بھی ریاست کا چوتھا ستون بن گیا ہے۔ کہاں عدلیہ، مقننہ اور انتظامیہ، اس کے بعد چوتھا ستون اس وقت میڈیا ہے، کہ پہلے میڈیا جو ہے صحافت کی دنیا اور اب تو یہ الیکٹرانک سوشل میڈیا کہاں سے کہاں پہنچ گیا۔ لیکن یہ اگر یہ مثبت انداز میں کام کریں تو ان سے زیادہ بہترین جو ذریعہ قوموں کی تربیت کا، قوموں کی ذہنی جو ہے وہ بالغ و نظری کو آگے بڑھانے کا اور ملکوں کی خوشحالی کا کوئی اور نہیں ہے۔ لیکن اگر یہ اگر حدود سے تجاوز کریں گے، کیونکہ یہ بات یاد رکھے دنیا میں کوئی بھی چیز حد سے متجاوز نہیں ہے، ہر چیز کی حدود متعین ہے۔ یہ میڈیا کی آزادی بالکل آزادی کی بھی حدود متعین ہے، لیکن جب اس حدود سے تجاوز کریں گے تو ظاہر ہے کہ وہ چیز بھی مفید اور مثبت نہیں رہتی بلکہ وہ نگیٹیوٹی پیدا کرتی ہے۔ اور میڈیا تو ایک ایسی امانت ہے کہ جس کے اندر جو وہ لکھنے والا یا اطلاع بھرنے والا وہ شخص خدا ترس ہو، خوف خدا رکھتا ہو، آخرت کی اس کے سامنے فکر ہو، اللہ کے سامنے جواب دہی کا تصور ہو، اور پوری دیانت کے ساتھ وہ جو قوموں کی تعلیم و تربیت، حکومتوں پر بھی اگر تنقید کرے تو اس انداز سے کرے کہ جس سے حکومتیں اپنی اصلاح کا ذریعہ بنائے۔ یہاں تک کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی جب اللہ تبارک و تعالی نے بھیجا فرعون کے پاس کہ جاؤ اس کو حق کا راستہ دکھاؤ، فرمایا کہ نرمی سے بات کرنا، حدود سے تجاوز نہیں کرنا، اگر تم نرمی سے بات نہیں کرو گے تم اس کے اوپر چڑھ دوڑو گے، تو یہ نہ کہ وہ تم پہ چڑھ دوڑے اور تمہیں ہلاک کرے۔ تو اس پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نہیں کہا کہ رب الجلال کیا وہ آپ سے بھی طاقتور ہے، آپ مجھے بچائیے گا، میں تو چڑھ دوڑوں گا، کہا کہ نہیں، اس کا مطلب ہے قولا لہ قول لینا، نرمی سے بات کرو، کیونکہ نرمی سے بات کا فائدہ کیا ہے، لعلہ ان یتزکا، ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی اصلاح کر لے، محاسبہ کر لے۔ تو اس میں شک نہیں کہ میڈیا جو ہے یہ بہت اس وقت مقدس امانت ہے، لیکن شرط یہ کہ اس کو امانت سمجھا جائے، اور جب اس کو امانت نہیں سمجھا جاتا، اس کو اپنی گویا کہ ایک پاور اور طاقت سمجھا جاتا ہے، یا اس وقت موجودہ دور میں جو میڈیا کی حالت ہے اور میڈیا کے لوگوں کی جو طرز عمل ہے اور طرز زندگی ہے، وہ ایسے ہے کہ بھائی ہمارے پاس جگہ ایسا ڈنڈا ہے، اب ہمارے ساتھ حکومت بھی نہیں ٹھہر سکتی، ایسی تیسی سب کی نہیں، ان کو تربیت کی ضرورت ہے۔ اس تربیت میں حدود کے اندر رہ کے اگر اس بات کو آگے بڑھائیں گے تو ملکوں میں خوشحالی بھی آئے گی اور قوموں کے اندر ترقی بھی پیدا ہوگی۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔ خواتین و حضرات، میں آپ کو یاد کراتا چلوں کہ ہمارا آج کا پروگرام بھی لائیو ہے، اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوسچن آتا ہے تو آپ سوال کر سکتے ہیں، کال کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کامنٹ کرنا چاہیں یا کوئی کسی چیز پہ رہنمائی لینا چاہیں اس ٹاپک سے ریلیٹڈ تو آپ ہمیں کال کیجیے۔ مفتی صاحب، اس ٹاپک پہ دوبارہ واپس آئیں گے، لیکن اس سے تھوڑا سا ریلیٹڈ ٹاپک ہے، میں اس پہ بھی چاہوں گا آپ کی رہنمائی لینا، اسلامی نقطۂ نظر پوچھیں گے۔ ابھی ریسنٹلی پاکستان میں ایک بہت ویل نون جرنلسٹ ہیں، ہارون رشید صاحب، پچھلے 2-3 روز میں ان کی ایک آڈیو ریکارڈنگ وائرل ہوئی ہے جس میں وہ ایک پولیس آفیسر سے کسی سوال کا جواب مانگ رہے ہیں، اس سے پہلے کہ وہ سوال کا جواب دے تو انہوں نے اس کو گالیاں دینی شروع کر دیں، گدھے کے بچے، گدھے کے بچے، انہوں نے بہت دفعہ یہ بات کی۔ کیا اس کی کوئی حدود ہیں؟ اسلام نے جس طرح آپ نے فرمایا کہ طاقت کو استعمال کرنا، اور لیکن یہ تو عام
عام فہم زبان میں بھی گنڈہ گردی میں اس میں آتا ہے نا. بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا. اور ہاں وہ ہارون رشید ایک بڑے پرانے اور سینئر صحافی ہیں اور ٹاک شو میں بڑی ڈیسنٹ بات کرتے ہیں اور بڑی معتبر انداز سے مستند طریقے سے بات کرتے ہیں. اور مجھے بھی بڑا افسوس ہوا سن کے کہ انہوں نے ایسی بات کی. اور اگر بالفرض وہ صحیح ہے, اگر کوئی ڈبنگ نہیں ہے یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کیونکہ آج یہ بھی بڑا فتنہ ہے کہ ڈبنگ بھی ہوتی ہے, بہت کچھ ہوتا ہے, اگر جو وہ ڈبنگ نہیں ہے اور یہ واقعی ریئلٹی ہے اور انہوں نے ایسا کہا ہے, تو یہی وہ چیز ہے کہ حدیث میں آتا ہے سباب المسلم فسوق, کسی مسلمان کو گالی دینا فسق کا گناہ کبیرہ ہے. اب اس کو گدھے کا بچہ کہنا, تو ہاں اسی کو گدھا کہہ دے یہ پھر بھی ہلکا تھا. گدھے کے بچے کا مطلب ہے کہ اس کے باپ کو آپ نے گدھا بنا دیا. نہیں, لیکن اور باپ تک کی بات چلی گئی. بات تو وہی ہے نا, آپ اس کو بھی گدھا نہیں, میں تو ایک مثال دے رہا ہوں کہ وہ سم تھنگ, یعنی اگر پھر بھی وہ تو باپ, دیکھو انسان فطری طور پہ وہ سوچتا ہے نا, اس کو گالی دے دو وہ کہتا ہے میں تو چلو خیر ہے, باپ تک چلا گیا تو وہ کہتا یار یہ برداشت نہیں ہے. تو عنوان اور زیادہ خطرناک اختیار کیا انہوں نے, گدھے کا بچہ کہا. اور جو بات حالانکہ ایسی یہی بھائی, یہی وہ میں کہہ رہا ہوں کہ اس کو مقدس امانت سمجھ کے اور اللہ کے یہاں جواب دہی سمجھ کے اس کو استعمال نہیں کیا جاتا, اس کو دھونس دم کی کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے. ہم جی فلاں چینل سے بات کر رہے ہیں, جی فلاں اخبار کے لوگ ہیں, لہٰذا یہ کرو, تو پھر یہ پولیس والے اور اداروں والے ڈر جائیں, خوف زدہ ہو جائیں اور پھر یہ اپنا کام نکالیں. یہی بات ہے اصل میں, وہی بد نصیبی ہے نا کہ اینٹی کرپشن کا جو ادارہ تھا وہ اس لیے بنایا گیا تھا تاکہ کرپشن ختم ہو, تو اینٹی کرپشن کے اندر وہ کرپشن ہوئی ہے کہ جو اینٹی کرپشن والی بھی نہ سوچ سکیں. تو اس لیے جو ہے یہ بدنصیبی ہے اور تربیت کے بغیر نہیں ہوتا. یہ وجہ کہ آپ نے دیکھا کہ جب اسلام آیا تو 13 سال تک صحابہ کی تربیت ہوئی, 13 سال تک ان کو جو ہے کسی کے سامنے جو ہے وہ آواز اونچی سے بولنے کی بھی اجازت نہیں ہوئی, تلوار اٹھانے کی اجازت نہیں, 13 سال تربیت ہوتی رہی اور مجاہدات کی بھٹی کے اندر پکتے رہے اور وہ سونا کندن بنتا رہا. 13 سال کے بعد جب ہم مدینہ پہنچے ہیں تو 10 سال کے عرصے کے اندر پھر حالت یہ ہو گئی تھی کہ حضرت علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک جو یہودی کے ساتھ جب وہ مبارزہ ہوا اور آپ نے اس یہودی کو جو نیچے گرا دیا اور اس کی چھاتی پر بیٹھ کے اور تلوار اس کے پہ تانی, اسے آپ کے منہ پہ تھوکا, جیسے تھوکا تو آپ نے اس کو چھوڑ دیا, چھوڑ کے پیچھے ہٹ گئے. تو یہودی نے کہا ہے یہ آپ نے مجھے ایسے موقع پہ چھوڑا, حالانکہ تھوکنے پہ تو آپ میرے اور ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے, اور آپ نے چھوڑ کیوں دیا؟ تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں, ہمارے نبی نے ہماری تربیت یہ کی ہے کہ ہم جو دشمن سے بھی کفر سے لڑتے ہیں تو اللہ کے لیے لڑتے ہیں. اب تک میں جو تجھے لڑا تھا یہ اللہ کے لیے لڑا تھا, اور 13 سال کی تربیت اسی بات پر ہو رہی تھی کہ کبھی تلوار اٹھے تو اللہ کے لیے اٹھے, اپنے نفس کے لیے نہ اٹھے. اور جب تو نے میرے منہ پہ تھوکا تو میرے نفس کے اندر بھی وہ ہیجان اور غضب اور غصہ آ گیا تھا, تو میں نے سوچا اب اگر میں نے تلوار چلائی تو میرے نفس کے غصے کی وجہ سے ہوگی اور اللہ کی اس کی کوئی قیمت نہیں ہے, اور میں تجھے اگر ماروں گا تو اللہ کے لیے تو ماروں گا, اپنے ذات کے لیے نہیں. یہ ہوتی ہے وہ تربیت. تو یہ اس میڈیا کے لوگ جو ہے ان کے پاس قلم کی تلوار ہے, اور آج قلم کی طاقت تلوار سے زیادہ ہے, تلوار سے زیادہ ہے. اس لیے آپ جانتے ہیں کہ تلوار کا زخم بھر جاتا ہے لیکن الفاظ کا زخم بھرتا نہیں ہے. تو اس قلم کی امانت ان کے پاس ہے, لہٰذا یہ سوچے 10 دفعہ جو لکھ رہے ہیں اور جو کہہ رہے ہیں وہ اتنی حدود کے اندر کہیں کہ یہ نہ ہو کہ کل روز قیامت میں پوچھ گچھ ہو جائے, بلکہ دنیا کے اندر رسوائی الگ. جیسے ہارون رشید صاحب کی آڈیو جو وائرل ہو گئی اور لاکھوں دنیا سن رہی دیکھ رہی ہے, تو ظاہر ہے کہ ان کی ڈگنیٹی کو نقصان پہنچا ہے. تو اسی طریقے سے جو انسان کو جو ہے حدود کے اندر رہنا ہے اور پورے ڈیسنسی کے ساتھ جو ہے اس امانت کو لے کے چلیں گے, تو یہ تو نبی کا اسوہ ہے اور اس ذریعے سے صحافت اور یہ میڈیا کے ذریعے سے آپ انقلاب برپا کر سکتے ہیں انشاءاللہ. بہت شکریہ مفتی صاحب. ایک کال لیتے ہیں. جی اسلام علیکم کالر, یو آر لائیو ان دی شو. ہلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ تھا کہ جیسے ابھی میڈیا کی آزادی کی بات ہو رہی تھی, کہ یہاں آج کل جو میڈیا میں جیسے ویسٹرن میڈیا میں پریزیڈنٹ کا مذاق اڑایا جاتا ہے یا امیر کا مذاق اڑایا جاتا ہے, اور ابھی ہم دیکھ رہے ہیں پاکستان میں بھی آج کل یہ چل رہا ہے کہ پریزیڈنٹ کا مذاق اڑایا جاتا ہے اور کی پیروڈی کی جاتی ہے, تو اسلام میں اس کی کیا لمٹ ہوتی ہے؟ کیا اس میں کیا پاکستان کیا اسلام میں کیا آپ کسی پریزیڈنٹ کا یا ملک کے امیر کا مذاق اڑا سکتے ہیں جس طرح سے آج کل اڑایا جاتا ہے, اس کی پیروڈی کر کے اور اس کی لطیفے میں بنا کے کارٹون بنا کے, تو اس طرح کر سکتے ہیں؟
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये मुफ्ती साहब, हम जनरली अभी बात कर रहे थे मीडिया की आज़ादी की, हम दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे थे, लेकिन बड़ा अच्छा उन्होंने क्वेश्चन उठाया हमारे कॉलर ने कि क्या अपने अमीर का मजाक आप उड़ा सकते हैं इस तरह, उसकी पैरोडी करना, उसका कार्टून बनाना, उसका बिल्कुल बहुत खूबसूरत सवाल किया है। और हमेशा मेरे दिल में ये बात रहती है कि ये जो है इस तरीके से जो मजाक उड़ाया जाता है खास इस्लामी दुनिया के अंदर, क्योंकि इस्लामी दुनिया का जो अमीर है तो वो तो आपका अमीर है, और बल्कि हदीस में फरमाया कि भले वो पतली टांगों वाला हबशी गुलाम भी आपका अमीर बन जाए तो आपको उसकी इताअत करनी है। तो गोया कि वज़ीर आज़म है या प्रेसिडेंट वो आपका अमीर है, तो और अमीर की इताअत इस दर्जे में है कि आप उसके किसी हरफ़ हुक्म को जो इधर से उधर नहीं कर सकते, और आपको उसका मुती बन के रहना है, चाहेगा उसका मजाक बनाएं, उसकी पैलोडी बनाएं, इसकी तो कतन इजाज़त नहीं है। और इस्लाम में नुक्ता नज़र से मुस्तकिल एक गुनाह है, या जो लोग इस चीज़ के अंदर मुबतला हैं और वो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे वायरल करें चीज़ें, उनको ये बात खबर नहीं है कि उनके नाम आमाल गुनाह लिखा जा रहा है, और मरने के बाद इसकी भी पूछ होगी कि आपने अपने अमीर का मजाक क्यों उड़ाया। हाँ, अगर आप मुल्क से मोहब्बत करते हैं, आप जो कौम की बेहतरी चाहते हैं, आप मुस्बत अंदाज में एक तनकीद अपनी उसके ज़रिए से करें। और ये बात तो वक्त के वज़ीर आज़म ने, इमरान खान ने खुद अपने खिताब में भी कही कि आज का सोशल मीडिया है, मुझ तक आपको अप्रोच नहीं, कोई बात नहीं, आप सोशल मीडिया पे अपनी शिकायत को या रिकॉर्ड कर दें और वो मुझ तक पहुंच जाएगी। तो ये तो उस अमीर की कितनी वसत ज़र्फ़ी है, उसने आपको सोशल मीडिया के जैसे अपनी शिकायत या आप अपने रिकॉर्ड कराने को उसको कह दिया, आप मुस्बत अंदाज में अपनी शिकायत पहुँचाएँ, चाहेगा उसका मजाक उड़ाएँ, तनकीद करें। तो मेरे जहन में हमेशा एक स्ट्रेटजी रहती है कि जब भी पाकिस्तान में कोई हुकूमत आए तो मैं हमेशा ये सोचता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक हुक्म हमेशा जारी किया करे कि कोई हुकूमत जो नई आई है एक साल तक उसके किसी भी कॉल और फेल के ऊपर किसी किस्म की तनकीद ना की जाए और उसको करने दिया जाए, रिजल्ट का इंतज़ार किया जाए कि ये जो स्ट्रेटजी इसने बनाई है इसका रिजल्ट क्या आएगा। होता ही है कि हमारे तो पहले महीने से उसके खिलाफ काम शुरू हो जाता है, नतीजे के हालांकि वो सोचती है कि यार अभी करने तो दो काम, अभी रिजल्ट आएगा। अल्लाह ने भी ज़मीनों में फसलें उगती हैं, छः महीने की फसल या साल की रखी है, साल के बाद रिजल्ट आएगा, पता चलेगा फसल होगी क्या नहीं, आप उसको कुछ टाइम तो दें। लेकिन होता ही है कि पहले दिन से उस पर तनकीद, उसका मजाक, उसका ड्रामा, पैलोडी और ये डबिंग शुरू हो जाती है, जिसके नतीजे में खुद गवर्नमेंट भी कन्फ्यूज हो जाती है। नतीजा कि असल जो मकसद था कि तामीर तरक्की और मुल्क को कौम की हो, वो सारा दगड़दू होकर वो इसी को काउंटर करने लगते हैं, एक दूसरे की दसों की रिबान। तो ये रवैया अच्छा नहीं है, इसका मतलब कौम जी अभी नाबालिग है, ज़हनी तौर पर, इल्मी तौर पर, शौरी तौर पर उसको बालिग नजरी के साथ आगे बढ़ना चाहिए, और ये इस तरह के मजाक के बजाय मुस्बत और मुफीद राय देनी चाहिए। अगर मजाक इस तरह बनाएंगे तो इंदल्ला वो गुनाहगार होंगे और इसका गुनाह, और अगर काजी वक्त काजी इस्लाम हो और काजी इस्लाम का हाथ पड़ जाए तो काजी इस्लाम ताज़ीरन उन पर कोड़े भी सकता है। वैसे मुफ्ती साहब, पाकिस्तान में ज़ियाउल हक साहब ने एक काम बड़ा अच्छा किया था कि जेल वगैरह का तो जो सिलसिला था जो था, उन्होंने जब कोड़े मारने शुरू किए थे तो बहुत सारे जो है ना प्रॉब्लम वो हल हो गए थे। कोड़ों से लोग बहुत डरते हैं, और स्पेशली सरेआम कोड़ों से। मेरा ख्याल है ये ताज़ीर नाफिज करनी चाहिए, बिल्कुल करनी चाहिए, बिल्कुल जरूरी है। हमारे साथ एक और कॉलर है, हम उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम कॉलर, यू आर लाइव इन द शो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। जी मुझे हजरत से ये सवाल पूछना था कि हजरत की इस बारे में क्या राय है, अपनी इल्मी राय से हम सब को मुस्तफीद करें कि इस सारे वाक़े को और आने वाले ये जितने आगे पीछे वाक़ात आ रहे हैं सऊदीया से मुतालिक और सऊदीया गवर्नमेंट से मुतालिक, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि इस्लाम दुश्मन कुव्वतें सऊदीया को बदनाम करना चाहती हैं वहाँ की गवर्नमेंट से, और उसके थ्रू ये जो है बैतुल्ला और मस्जिद नबी और मदीना और इन सब की अहमियत को नौज़ुबिल्लाह इस मुसलमानों के दिलों से इसको कम करने के पीछे ये इस्लाम दुश्मन कुव्वतों की साजिश हो। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि अहादीस में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब को बुरा कहने के लिए मना किया है, तो क्या इसमें सिर्फ सऊदीया के अरब्स हैं या सारी दुनिया के अरब्स हैं, और अगर ये हदीस सही है तो क्या जो सब लोग सऊदीया को, सऊदीया के गवर्नमेंट को और अरब्स को बुरा कहते रहते हैं किसी भी तौर से, तो वो सब क्या या सारे मुसलमान इसमें गुनाहगार होते हैं, तो इसकी ज़रा तशरीफ़ फरमा दें हज़रत। जज़ाकल्लाह खैर।
بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا بہن، آپ نے دونوں بہت ہی خوبصورت سوال کیے ہیں. اسی صاحب، یہ موسٹلی ہم جب سعودی عربیہ پہ تنقید سنتے ہیں یا کسی بھی عرب ملک پہ تنقید سنتے ہیں انٹرنیشنل میڈیا میں، تو یہ ایک واقعی ان کی بات بڑی صحیح ہے. یہ ہمارے ذہن میں بھی یہ بات آتی ہے کہ یہ پروپیگنڈا تو نہیں ہے، یہ کوئی جس طرح وہ ایک بھیڑیے کا اور بکری کے بچے کا مکالمہ تھا، یہ وہ مکالمہ تو نہیں ہے جو بھیڑیا بکری کے بچے کو نگلنا چاہتا ہے. تو پہلی بات تو یہ اس پہ ذرا روشنی ڈال دیجیے. پھر دوسرا سوال ان کا اور بھی اچھا تھا، کیا یہ اوتھینٹک حدیث ہے کہ عرب کو برا نہ کہو؟ اور اگر یہ ہے تو اب یہ جو واقعہ اب ہو رہا ہے اس پہ اگر ہم ایسی کوئی رائے کا اظہار کرتے ہیں، کیا خدا نہ خاصا ہم بھی گناہ گار ہیں؟ بہت اچھے خوبصورت سوال کیا آپ نے دونوں. اور جہاں تک جب وہ پہلے سوال کا تعلق ہے، بالکل آپ نے یہ صحیح سمجھا کہ ایسا ہو سکتا ہے اور تاریخ گواہ ایسا ہوتا رہا ہے کہ بیرونی قوتیں جو ہے وہ سعودی عرب کو، خاص طور پہ مکہ اور مدینہ کو، اس کی ڈگنیٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے وہاں کی جو رائل فیملیاں ہیں ان کے حوالے سے جو ہے ایسی خبریں پھیلتی ہیں. یہاں تک کہ آپ کو پتہ ہے بعض ممالک ایسے ہیں کہ جن کو سعودیہ کے ساتھ خاص قسم کی چپکلکش ہے، تو وہ ایسے موقع کو ہوا دیتے ہیں اور بعض پروپیگنڈے ایسے پھیلتے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ وہ بعد میں پتہ چلتا ہے کہ اوہو یہ تو بہت بڑا نقصان ہو گیا. تو یہ بالکل ایسا پاسبل ہے. لہٰذا اس سلسلے میں کسی بھی قسم کی رائے دینے سے پہلے اسلامی نقطہ نظر کو سامنے رکھ لیں اور اسلامی حدود و قیود کے سامنے رکھیں تو ہمیں حق ہی پہنچتا نہیں کہ ہم کوئی رائے دیں، کوئی بات کریں. کیونکہ ظاہر ہے کہ کوئی بھی جرم اگر صادر ہوا، جیسے جمال خشوگی کا جرم صادر ہوا، تو اسلامی جو بھی اصول و قواعد ہیں، حدود و قصاص، اس لیے کہ کسی بھی جو اس کو ثابت ہونے کے لیے بینہ کی ضرورت ہے، پائے ثبوت تک پہنچے گا معاملہ اور اس کے پیچھے کیا حقائق ہیں، یہ سب چیزیں جو پایا تحقیق پر پہنچنے کے بعد کوئی رزلٹ نکلے گا. اب اس رزلٹ نکلنے سے پہلی شور شعبہ مچا دینا اور جی فلاں نے کرا دیا، فلاں نے کہہ دیا، اس نے یہ کر دیا، چونکہ وہ بڑا حق بات لکھتا تھا لہٰذا یہ کر دیا. تو میں نے ابھی بتایا کہ صحافت کو حدود کے اندر رہ کے استعمال کریں گے تو مثبت تبدیلی لائے گی وہ، لیکن اگر حدود سے متجاوز ہوں گے تو نگیٹیوٹی پھیلے گی اور فساد فی الارض کا ذریعہ ہوگی. اور فساد فی الارض کا اگر ذریعہ جو ہے اپنے ملک کے اندر کسی سے پھیلا ہو تو پھر حکومت وقت کو اختیار ہوتا ہے وہ اس کی بیخ کریں کرے، اس کے کان کھینچے، اس پر جو ہے وہ حدود یا اور اس کے اوپر تعزیر کرے اور اس کو روکے کہ یہ فساد پھیلے نہ، تو ایسی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. تو جمال خشوگی نے اگر لکھا، ٹھیک ہے، حق بات لکھتا ہوگا، لیکن ہو سکتا ہے اس نے حضور سے زیادہ، یہاں تک ذاتیات تک، رائل فیملی کے اندر کی ذاتیات تک، ان کے سعودی اقدار تک کو اس نے جو تہ و بالا کر ڈالا، پوری دنیا کے اندر اس کو بدنام کر دیا، جبکہ سعودی عرب ایک مقدس، ایک جو ہے اعزاز رکھتا ہے ساری دنیا کی نظر میں. لہٰذا یہ اس کی ایک مسٹیک تھی، اس کو اپنی اس بات کی اصلاح کرنی چاہیے تھی. لیکن اب اس کے مقابلے جو واقعہ ہوا، اور ظاہر ہے کہ یہاں تیسری قوتیں انتظار میں ہوتی ہیں کہ دو کی آپس میں لڑائی ہو تو تیسرا آدمی کود کے اپنا نفع اٹھائے تاکہ دونوں کو کسی نہ کسی بہانے سے دبوچا جائے. اس لیے مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ اس سلسلے میں بڑی کیئر فل ہو کر جو ہے وہ کوئی تجزیہ اور تبصرہ کریں. اور باقی جو دوسری جو بات ہے وہ بالکل حدیث صحیح ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسب العرب، عربوں کو برا نہ کہو. اور ایک جگہ فرمایا احب العرب علی ثلاثن، کہ عربوں سے تین وجہ سے محبت کرو. کیوں؟ لیانی عربیون، اس لیے کہ میں عربی ہوں، والقرآن عربیون، اور قرآن عربی ہے، واللسان اہل الجنت عربی، اور جنت والوں کی زبان عربی ہے. یہ تین وجوہات کی وجہ سے تم ان سے محبت کرو. اس کا مطلب یہ کہ اگر آپ میں ان کے اندر کوئی قابل شکایت چیز نظر آتی بھی ہے تو فرمایا کہ یہ جو تین چیزیں سوچ لیا کرو، لہٰذا اس پہ خاموشی اختیار کرو. ہاں، لیکن اگر منصب آپ کا ایسا ہے، آپ جو تعلیم اور تربیت اس کے میدان میں ہیں کہ کوئی مثبت رائے ان کو دے سکتے ہیں، تو مثبت رائے آپ میڈیا کے ذریعے سے دیں. پریس میڈیا ہے، الیکٹرانک میڈیا ہے، سوشل میڈیا ہے، ایک مثبت رائے دیں مؤدبانہ. لیکن آپ بالکل اس کے چڑھ دوڑیں اور اس کی جڑیں کاٹنے لگ جائیں، اور جیسے کہ یہ واقعہ جو ہے یہ جمال خشوگی کے جو کالمز ہیں وہ اگر آپ پڑھیں تو اس میں ایسے لگتا ہے وہ بالکل اس نے لٹ لے لی ہے، لٹ لے کے پیچھے لگ گیا. وہ سوچا پتہ نہیں اس سے بڑا کون سا کلمہ حق ہوگا. بھائی، یہ اس کو بھی اپنے رویے کی اصلاح کرنی چاہیے. لیکن اس لیے وہ بات صحیح ہے کہ عربوں کے ان معاملات کو اتنا زیادہ ایکسٹریم آگے اچھالنا یہ مناسب نہیں ہے. اس سے ظاہر ہے کہ جو حرمین شریف ہیں جو سعودی عرب میں ہیں، وہ اس کی ڈگنیٹی بھی متاثر ہوتی ہے اور بیرونی قوتوں کو ایک راستہ ملتا ہے ان کے اوپر ہاتھ ڈالنے کا. بہت شکریہ مفتی صاحب. یہ سعودی عربیہ میں ایک قانون بنایا گیا ہے جس کو انہوں نے کہا ہے آرٹیکل 6 آف دا سائبر کرائم ریگولیشنز. اس کے تحت انہوں نے کہا ہے کہ شیئرنگ اور اسپریڈنگ ریومرز اور فیک نیوز دیٹ مائٹ افیکٹ پبلک آرڈر ان سیکیورٹی از کنسیڈرڈ سائبر کرائمز. اور اس کی سزا انہوں نے رکھی ہے 5 سال جیل، 3 ملین ریال جرمانہ
یا دونوں؟ ابھی بتائیے اسلامی نقطۂ نظر سے اتنی ہیوی اور اسٹرانگ سزا دینا بھی کیا جائز ہے؟ تو نہیں بالکل صحیح ہے، بالکل جائز ہے، اس لیے کہ آپ کو پتہ حدیث میں آتا ہے کہ آپ کے جھوٹا ہونے کے لیے اتنا کافی ہے کہ سنی سنائی بات کو آگے بھیج دیں، اور آج جو سوشل میڈیا یہ کردار ادا کر رہا ہے، جیسی آپ کو کچھ چیز ملتی ہے آپ کبھی تحقیق ہی نہیں کرتے بلکہ اس کو آگے شیئر کر دیتے ہیں، اور شیئرنگ کے اندر آپ کے تو 500 آدمی آپ کے اس کے اندر ہیں گروپ میں، ایک کلک کیا 500 آدمی کی چلے گی، اسے کلک کیا آگے، تو وہ ایک ایس اور عمر پھیلتا ہے یہاں تک کہ وہ بڑی اتھینٹک خبر لگنے لگتی ہے۔ تو یہ بالکل صحیح قانون بنایا، اور سزا کو جتنی اسٹرانگ اور مضبوط شو کریں گے نا اتنا زیادہ اگلا آدمی اس سے بچے گا، بالکل اسی، کیونکہ اصل تو روکنا ہے اس جرم سے، اب سزا سوچیں گے 5 سال کی قید اور یا 3 ملین ریال جرمانہ ہے، اور اس کے لیے جوتیاں الگ پڑنی ہوگی وہاں پہ، تو یہ سن کے بندہ کہے گا بھائی سوچ کے آگے کرنا ہے، تو یہ بہت اچھا ہے۔ یہ کیونکہ میں نے بتایا کہ یہ میڈیا جو ہے یہ تو قوموں کی تربیت کرتا ہے، یہ ملک کی خوشحالی کا ذریعہ بنتا ہے، اور ملک کی ایک ڈگنیٹی کا جو ہے وہ پیغام دوسری دنیا کے لیے بنتا ہے، اور آپ وہاں سوشل میڈیا پہ بیٹھ کے ملک کی بنیادوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں، تو یہ واقعی قابل سزا جرم ہے اور بہت اچھا ہے۔ پاکستان کے اندر بھی ہونا چاہیے، پاکستان کے اندر جو سوشل میڈیا پہ صبح شام جو پیغامات پہنچ رہے ہیں، یہاں تک لوگ حدیث بنا کے شروع کر دیتے ہیں، نہ اس کا کوئی حوالہ نہ کوئی ریفرنس، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لہذا کر دیجیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا ارشاد، یہ نہ کوئی کتاب کا حوالہ ریفرنس، اور وہ چل پڑتی ہے بات اپنے دل کی ہوتی ہے، نتیجہ یہ وہ رومرز ہیں۔ تبھی حدیث میں آتا ہے کہ کل روز قیامت میں فرمایا کہ میں نے معراج کے موقع پہ لوگوں کو دیکھا کہ ان کی یہ باچوں کو کینچیوں کے ساتھ چیرا جا رہا ہے، اور گدی تک ان کو چیر دیا جاتا ہے، اور وہ چلاتے تکلیف سے چھوڑ دیا جاتا ہے، اس کے بعد پھر درست ہو جائے، پھر ان کو چیرا جاتا ہے۔ فرمایا کہ اسی طریقے سے ان کو بار بار کیا جا رہا ہے، اور اسی اذیت میں مبتلا ہیں۔ میں نے جبرائیل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں، فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ ایک ایسا جھوٹ بولتے ہیں کہ جو جھوٹ پورے عالم میں پھیل جاتا ہے۔ تو جس وقت یہ حدیث آئی تھی پہلی صدی میں، تو وہ محدثین سوچتے تھے یار ایسا کون سا جھوٹ ہے جو پورے عالم میں پھیل جائے، کیونکہ اس وقت چکو دیہاتوں کی دائیں بائیں کی خبریں نہیں پہنچتی تھیں، تو حیران ہوتے تھے کہ یار یہ پورے عالم میں کیسے پھیلے گا جھوٹ۔ تو آج سمجھ میں آ گیا کہ یہ میڈیا اب ایک کلک کرتے ہیں وہ جھوٹ پورے عالم میں پھیل جاتا ہے، تو اور وہ جھوٹا جو ہے کل روز قیامت میں اس کے ساتھ ہی ہوگا، بلکہ آپ نے معراج کے سفر میں دیکھا تو مرنے کے بعد اس کے ساتھ یہ عمل شروع ہو جاتا ہے اور جہنم کی آگ میں الگ ہوگا۔ تو یہ سمجھتے نہیں یہ لوگ کہ جو بھی بات آئی اس کو فوراً واٹس اپ کر کے آگے بھیج دیتے ہیں، یہ بالکل رومر کے اوپر، یہ پاکستان میں بھی ایسا ہونی چاہیے، اور جو حتے چڑھ جائے اس کو سخت سزا دیں تاکہ آئندہ کسی کو ضرورت نہ ہو، کیونکہ فساد فی الارض جو ہے یہ قرآن میں بھی اللہ نے کہہ دی، اس کی گنجائش ہو ہی نہیں سکتی۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔ خواتین و حضرات، آپ نے یہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعے کے مطابق جو آپ نے سنا ہے، میں تو سچی بات یہ، میں تو بہت گھبرا رہا ہوں، کوشش میری ہمیشہ سے یہی ہوئی کہ میں سوچ سمجھ کے کوئی نیوز کو شیئر کروں، آگے فارورڈ کروں، آج کے بعد تو تھوڑا سا اور ہم محتاط ہوں گے۔ آپ سب بھی میرا خیال ہے اس پروگرام کے توسط سے، مفتی صاحب کے نالج سے، علم سے استفادہ کرتے ہوئے اس چیز سے اجتناب کریں گے، اوائڈ کریں گے کہ آپ بغیر ویریفائی کیے کوئی نیوز آگے نہ بڑھائیں۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، ویلکم ٹو اوور شو۔ السلام علیکم جناب ملک صاحب اور جناب حضرت مفتی منیر احمد اخون صاحب، ماشاء اللہ السلام جناب، بہت ہی اچھا پروگرام، اور آپ کی دعاؤں سے حضرت ہم یہ سب سنتے ہیں اور بڑے محظوظ ہوتے ہیں۔ ہمارا سوال ہے آج صحافت کے بارے میں، اور یہ جو صحافی ہیں جو یہ قتل ہو گئے ہیں، جیسا کہ ملک صاحب نے بتایا کہ یہ نیوز ہے کہ وہ انہیں قتل کر دیا گیا ہے، اس قتل کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ اور اس کا سنا ہے کہ جو محمد بن سلمان ہیں اور ان کے باڈی گارڈ جو کہ وہ بھی مارے جا چکے ہیں، اس کا خون کس کے سر پہ ہوگا؟ محمد بن سلمان کے سر ہوگا یا بادشاہ وقت کے سر ہوگا؟ یہ میرا مختصر سا سوال ہے، اللہ آپ دونوں کو خوش رکھے۔ آمین۔ بہت شکریہ جناب آپ کا کال کرنے کا، آپ کی کال آ گئی، ہمارا دن اب دن تو نہیں اب رات ہے، انشاءاللہ رات اچھی گزر جائے گی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ آپ کے پیار کا اور یاد رکھنے کا۔ مفتی صاحب دو سوال ہیں، ایک تو یہ کہ ایک وہ جو جرنلسٹ کو جس کو قتل کیا گیا، اس کا خون اس قتل کرنے والے کے سر پہ ہے جو ابھی ڈکلیئر ہو گیا، اناؤنس ہو گیا کہ وہ ڈپٹی چیف آف سعودی انٹیلیجنس تھا جو اس کا لیڈ کر رہا تھا مرڈر کو، یا
حاکم وقت پہ یعنی بادشاہ کے اوپر، یا اب تو ڈائریکٹ نام لیا جا رہا ہے انٹرنیشنل میڈیا میں کہ ولی عہد محمد بن سلمان نے قتل کروایا، ولی عہد پہ ہوگا، بادشاہ پہ ہوگا، یا صرف اس قتل کرنے والے کے اوپر یہ ذمہ داری ہوگی؟ بڑا، سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ، اور آپ نے بڑا خوبصورت سوال کیا، بڑا سینسیٹیو سوال کیا ہے. اور اس میں ایسا ہے کہ اسلامی نقطۂ نظر یہ ہے کہ اگر جو یہ بات پایا ثبوت کو پہنچ جائے کہ بادشاہ وقت کے حکم پر وہ جو ہے وہ ڈپٹی انٹیلیجنس نے یہ کیا تھا، کیونکہ بادشاہ پھر ایک ایسے منصب کا انسان، کیونکہ بادشاہ وقت اگر کسی کو ایما قتل کرتا ہے، قتل کا حکم دیتا ہے، اور وہ قتل جس کو حکم دیا گیا وہ مجبور ہے، کیونکہ مجبور آدمی جب وہ جس چیز کا اس کو حکم دیا گیا، اگر ایسے کام کا حکم دیا گیا کہ وہ کام کرنا گناہ ہے اور نہ کرنا ثواب ہے، اور یہ وہی ہے کہ کسی کو ناحق قتل کرنا یہ گناہ کی بات تھی، تو ایسے شخص کو چاہیے تھا کہ وہ قتل سے انکار کر دے، اور انکار کے نتیجے میں خود موت کی گھاٹ اگر اتر گیا تو اسلامی نقطہ نظر سے وہ شہید کہلائے گا. لیکن اگر اس سے مجبور ہو کر، اس بادشاہ کے حکم سے مجبور ہو کر قتل کر دیا، کیونکہ اس کو پتہ اگر میں نے قتل نہ کیا تو میں قتل کر دیا جاؤں گا، لہٰذا اس نے بادشاہ کے حکم سے مجبور ہو کر قتل کر دیا، اور بادشاہ ایسی قوت اور منصب رکھتا ہے کہ اگر اس نے یہ حکم پورا نہ کیا تو وہ قتل ہو جائے گا، یقینی اس کو اپنی موت نظر آ رہی تھی، لہٰذا اس وجہ سے اس نے آگے مثلا جمال خشوگی کو قتل کر دیا، تو ایسی صورت میں وہ قتل بادشاہ کی گردن پہ آتا ہے اسلامی نقطہ نظر سے، اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ جو شخص ہے، یعنی ڈپٹی انٹیلیجنس جو آدمی ہے، وہ خود اعلیٰ قتل بنا، قاتل گویا کہ خود بادشاہ وقت بنا، یا جیسے محمد بن سلمان یا جو بھی ہے تو وہ بنا، اور وہ اعلیٰ قتل کے طور پہ استعمال ہوا، تو قتل گویا کہ اس کے اوپر آئے گا. اگر یہ بات پایا ثبوت کو پہنچتی ہے کہ بادشاہ نے کہا تھا، یعنی محمد بن سلمان نے کہا، لیکن اگر یہ بات پایا ثبوت کو نہیں پہنچی کہ اس نے نہیں کہا، بلکہ وہ جو ڈیپٹی انٹیلیجنس تھا وہ خود اپنی وفاداری اور اپنی لائلٹی کے نتیجے میں اس کو یہ بات اچھی نہیں لگی کہ یہ جمال خشوگی جو ہے رائل فیملی کے بارے میں، سعودی اقدار کے بارے میں الٹی سیدھی منفی تحریرات رکھتا ہے، سعودی عرب کی ڈگری کو نقصان پہنچا رہا ہے، ملک قوم کو نقصان پہنچ رہا ہے، تو اس وجہ سے اس نے اپنے ذاتی غصے کے نتیجے میں موقع دے کر اس کو قتل کیا، تو پھر قتل اس ڈپٹی ہی کی گردن پہ آئے گا، اور وہی قصاصاً اس میں قتل کیا جائے گا، اور بادشاہ وقت اس کے اندر جو ہے وہ مجرم قرار نہیں دیا جائے گا. مجھے صاحب، اس میں ایک اور جو بھی لیٹسٹ بریکنگ نیوز ابھی 15 منٹ پہلے ہمارا شو شروع ہونے سے پہلے آئی ہے، وہ جو آڈیو کنورسیشن تھی اس کے قتل سے پہلے، پہلی بات تو یہ وہ کہتے ہیں چلنگ فیکٹس کچھ پتہ لگے ہیں کہ اس کو قتل کرنے سے پہلے اس کے ہاتھوں کی انگلیاں کاٹی گئی ہیں، اس کو پھر زندہ اس کے جسم کے ٹکڑے کیے گئے زندہ حالت میں. تو جس وقت وہ یہ سب کچھ کر رہے تھے تو کونسل جنرل نے، جو وہاں کا استنبول کا بگ باس تھا، اس نے ان کو کہا کہ ڈونٹ ڈو دس ایئر، یہ باہر جا کے کرو اگر کرنا ہے تو. تو جو بندہ یہ کام کر رہا تھا اس نے اس کو شٹ اپ رسپانس دے کے کہا، اس نے کہا کہ شٹ اپ، تم چاہتے ہو تمہارے ساتھ بھی یہی کچھ ہو جب تم سعودی عربیہ واپس جاؤ؟ اب مفتی صاحب، اس سے تو یہ چیز ظاہر ہوتی ہے کہ وہاں پہ ایک عام آدمی کے ساتھ بھی یہی کام ریگولر بیس پہ ہوتا ہے سعودی عربیہ میں، کہ آپ رائل فیملی سے ڈسینٹ کریں، ان کے خلاف کوئی بات کریں تو یہ کام ہو سکتا ہے. اور کونسل جنرل کوئی چھوٹا آدمی نہیں ہوتا، ترکی کے اندر استنبول کے اندر جو کونسل جنرل ہے ہی واز اے ویری ویری سینئر پرسن، اگر اس کو انٹیلیجنس کے بندے نے یہ کہا ہے تو اس کا مطلب ہے انٹیلیجنس اور فوجیں اس کام کے لیے ریگولر بیسس پہ استعمال ہوتی ہیں. ایسے حکمرانوں کے لیے اسلامی نقطۂ نظر کیا ہے؟ بالکل اچھا پوائنٹ اٹھایا آپ نے، لیکن اس میں یہی ہے کہ یہ جو کانورزیشن ہے یہ کوئی دلیل نہیں بنتی، یعنی اسلامی عدالتی نقطہ نظر میں اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس کی اہمیت نہیں ہے، اس کو اشارے کنائے آپ کو ملیں گے، لیکن جو پائے ثبوت تک پہنچنے کے لیے جو اقرار جرم یا یہ گواہان کی جو ترتیب ہے، وہ گواہان جب تک نہیں ہوں گے یا اسی طرح اقرار جرم جب تک نہیں ہوگا، اس وقت تک کسی کے، کیونکہ حدود و قصاص کا معاملہ بڑا سینسیٹیو ہوتا ہے، کیونکہ حدود کا معاملہ تو تھوڑا سے شبہ سے بھی ختم ہو جاتا ہے، تھوڑا سا بھی اگر شبہ پڑ گیا تو وہ حدود جو ہے وہ ساقط ہو جاتی ہیں، اس کے مقابلے اس کو قتل نہیں کیا جاتا. بالکل اسی طریقے سے یہاں پر وہ آڈیو اگر آ گئی اس میں یہ باتیں ہوئیں، اور یہ ایک کامن سینس ہے کہ ایک آدمی اگر اس پہ قتل کر رہا ہے، ایک دوسرا آدمی بولا، تو اس وقت انسان جو ہے ایک جوش میں، جذبے میں اور ڈرانے کے لیے ایسی بات کہہ بھی دیتا، اپنی طرف سے کہہ دیتا ہے، اچھا تم بھی جاتے ہو تمہارے ساتھ ایسا ہو،
کیونکہ ہم اس کو قتل کر رہے ہیں تو بھی انٹرفیرنس کر رہے ہیں، اس کو بندہ جذبات بھی بات کہہ دیتا ہے۔ یہ کوئی ایسی دلیل شرعی نہیں بنائی جا سکتی کہ ہم یہ کہیں گے کہ سعودی عرب کے اندر عام ماحول یہی ہے کہ عام آدمی کے ساتھ یہی ہوتا ہے کہ انگلیاں کاٹی جاتی ہیں، نہیں ایسا نہیں ہے۔ تو اس وجہ سے ہم اس کو نہیں بنا سکتے کسی قسم کا پروف۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر انہوں نے اس انداز سے اس کو قتل کیا تو یہ بہیمانہ اور ظالمانہ قتل ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح کے مسئلہ کرنے سے منع فرمایا، یہاں تک کہ جب وہ بعض لوگوں کو مسئلہ کر دیا گیا تو آپ نے منع فرمایا تھا اس کو مسئلہ نہیں کرنا، مطلب کان کاٹ دیے، ناک کاٹ دیے، ہونٹ کاٹ دیے اور زبان کاٹ دیے، انگلیاں کاٹ دیں، اس کو مسئلہ کہتے ہیں، تو آپ نے مسئلہ کرنے سے منع فرمایا ہے اور یہ ایسا بہیمانہ قتل کی اجازت نہیں تھی۔ اگر انہوں نے ایسا کیا تو یہ اپنے جذبات اور طبیعت کے نتیجے میں کیا، شریعت میں اس کی گنجائش نہیں تھی۔ وہ متجاوز جو ہوئے ہیں اس تجاوز کا گناہ ان کے اوپر رہے گا، اور باقی قتل ناحق قتل کیا انہوں نے، یہ گناہ تو ہے ہی ہے ان کے اوپر، اس لیے اس کو گنجائش نہیں تھی۔ جو بھی ایک عدالتی اور جو دنیا کا قانونی اسلامی طریقہ تھا اس طریقے سے اس کو ٹیکل کرتے، اگر اس نے ایسا کچھ کیا تھا عالمی عدالت کے اندر اس کے خلاف مقدمہ ڈال دیتے کہ بھئی یہ آدمی جو ہے فساد فی الارض کا ذریعہ بن رہا ہے، اس کی تحریریں ہمارے سعودی جو رائل فیملی ہوں یا سعودی اقدار ہیں یا اسلامی جو اقدار سعودیہ کی اس کو متاثر کر رہی ہیں، یہ سعودیہ کی ڈگنیٹی کو متاثر کر رہی ہیں، عالمی عدالت میں اس کے خلاف کیس ڈال دیتے اور وکیل کیس لڑتے اس پر فیصلہ ہوتا۔ لیکن اس طریقے سے یہ کرنا، یہ تو بے شک ظلم ہے۔ کس نے کیا ہے اس پر کوئی ہم جو ہے وہ انگلی نہیں رکھ سکتے جب تک کہ وہ پائے ثبوت تک چیزیں نہ پہنچیں اور عدالتی اور خاص طور پہ اسلامی نظر سے کوئی نتیجہ سامنے نہ آئے تو فیصلہ کرنا مشکل ہے۔ بہت شکریہ مجھ سے۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے، لیکن کالر صرف ایک منٹ مجھے دیجیے گا، میں مختصراً اینڈ آئی پرامس میں بڑا مختصر سوال کروں گا اور مفتی صاحب بھی مختصر ہی جواب دیں گے، میں ریکویسٹ کروں گا۔ فالو اپ کوشچن یہ ہے مفتی صاحب کہ بادشاہ وقت کو اختیار ہوتا ہے کہ وہ شر کو روکنے کے لیے اگر کسی کے قتل کا حکم جاری کرتا ہے تو وہ ہوتا تھا، اتھارٹی ہوتی تھی بادشاہ وقت کو، آج بھی بادشاہت ہے وہاں پہ، کیا یہ ہم اس چیز کو اسٹیبلش کر سکتے ہیں کہ اگر فرض کریں کراؤن پرنس نے یا بادشاہ نے اپنے ملک کی ڈگنیٹی کو اور وقار کو بچانے کے لیے، مینٹین کرنے کے لیے قتل کا حکم دیا ہو تو کیا اسلامی نقطۂ نظر سے یہ جائز ہوگا؟ ہاں یہ بڑا اچھا آپ نے پوائنٹ اٹھایا، بالکل بالکل۔ اگر یہ چیز پائے ثبوت کو پہنچتی ہے اور بادشاہ نے نیک نیتی اور دیانتداری کے ساتھ اپنے ملک و قوم کی جو ہے وہ اقدار کے تحفظ کے لیے، اور یہ سمجھا کہ یہ آدمی بالکل خر دماغ ہو گیا، حضور متجاوز ہو کے کیا سے کیا لکھتا چلا جا رہا ہے، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جو پردے کی ہیں ان کو نہیں شو کیا جاتا اور یہ قلم سے لکھ ڈالتا ہے اور یہ میڈیا کی آزادی سے فائدہ ناجائز اٹھا رہا ہے، تو اگر بادشاہ ایسا محسوس کرتا ہے تو بالکل ایسا کر سکتا ہے۔ اور آج کل جو طریقہ کیا ہے وہ عدالتی طریقہ ہے، وہ سپریم کورٹ ہوتی ہے، سپریم کورٹ سے اسے یعنی ویریفیکیشن لینی، اس کو اجازت لینی ہے، اس کے ذریعے سے اس پیغام کو آگے پہنچا سکتا ہے، اندرون خانہ کی اس اجازت لے لی یا اس کے اس فیل کے اوپر سپریم کورٹ کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہے اور وہ بھی کہتے ہیں ٹھیک ہے ہمیں ملک کا جو ہے تحفظ پہلے ہے، کسی فرد کی جو ہے حفاظت ہمیں اس کے جو ہے وہ خواہ نہیں ہے۔ تو اس طرح بادشاہ اگر کرتا ہے تو کر سکتا ہے، شرن پھر گناہ نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ مفتی صاحب۔ ایک کالر ہیں ہمارے ساتھ انتظار میں، کال لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم، کالر یو آر لائیو ان دی شو۔ جی وعلیکم السلام، میں مسز علی بات کر رہی ہوں۔ جی مسز علی ماشاءاللہ، وعلیکم السلام۔ میرا سوال آج کے ٹاپک کے حوالے سے ہے کہ یہ جو اتنا بڑا انسیڈنس ہوا ہے تو اس میں جو ہے وہ اب عالمی دنیا پر مسلمانوں کے حوالے سے کیا اثر پڑے گا، لوگ جو چیمہ گوئیاں کریں گے کہ دو مسلم ممالک ہیں اور جو آدمی جس کے ساتھ یہ انسیڈنس ہوا ہے وہ بھی مسلمان ہے، تو اب کیا رائے قائم ہوگی ہمارے ہم مسلمانوں کے حوالے سے عالمی دنیا پہ؟ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ بہت شکریہ مسز علی، آپ کا سوال بہت امپورٹنٹ ہے۔ مفتی صاحب سے ہم رہنمائی چاہیں گے لیکن میں اپنی بھی تھوڑی سی آپ کے ساتھ ایک ایکسپیرینس شیئر کروں گا۔ جس دن یہ واقعہ پہلے دن نیوز بریک ہوئی، یہ کوئی ہفتہ دس دن پہلے کی بات ہے، رات کو میں نے سی این این پہ یہ فرسٹ ٹائم یہ خبر سنی اور سی این این چینل 200 سے دو چینل پیچھے 198 چینل پہ میں ایک پروگرام دیکھ رہا تھا جو سی آئی اے کے بارے میں تھا، جنہوں نے رابرٹ ایف کینیڈی، بابی کینیڈی کے قتل کا وہ پلان کیا، اور اس ڈاکیومنٹری کے مطابق سی آئی اے نے، یہ نہیں کہ شک تھا، انہوں نے کہا کہ سی آئی اے نے ہی اس کو قتل کروایا۔ آج کہا جاتا ہے کہ سی آئی اے نے ہی جان ایف کینیڈی کو قتل کروایا۔ سو انٹیلیجنس ایجنسیز آل اراؤنڈ دا ورلڈ دے کراس دا لمٹ، وہ اپنی حدود سے متجاوز ہو کے اس طرح کے کام کرتی ہیں۔ یہ صرف مسلمان نہیں کرتے ہیں، سبھی کرتے ہیں۔ مسلمان صرف بیچارے زیادہ بدنام ہوتے ہیں، آج کل حالات ایسے ہیں کہ ہم اگر اچھا بھی کام کریں تو اس کو برا کہا جاتا ہے۔ تو ہم مفتی صاحب سے بھی رہنمائی چاہیں گے، لیکن آپ فکر نہ کیجیے، یہاں پہ بھی یہ کام ہوتے ہیں، آج بھی ہوتے ہیں۔ جی مفتی صاحب۔
بڑا اچھا آپ نے سوال اٹھایا. اصل میں پہلی بات تو یہ کہ مجھے اس پہ بڑی حیرانی ہے کہ اگر جمال خشوگی کون سی کوئی ایسی توپ چیز تھی عالم اسلام کے لیے کہ اس کا قتل اتنی بڑی چیز بن گیا؟ آپ نے اس پہ کبھی سوچا؟ ایسے روز قتل ہوتے ہیں, آج کی ظالمانہ دنیا میں روز ادھر سے ادھر قتل ہو رہے ہیں, خود ہر خطوں کے ملکوں کے اندر قتل ہو رہے ہیں, پاکستان میں نہیں ہو رہے, پاکستان سے باہر نہیں ہو رہے, انڈیا میں, دنیا بھر میں روز قتل ہو رہے ہیں. تو یہ آخر کیا وجہ ہے کہ جمال خشوگی کا مسئلہ اتنا بڑا بنا دیا؟ آپ خود ذاتی طور پہ سوچیں, آپ نے میرا نام آج ہی سنا ہوگا اس کا, جمال خشوگی کا نام سنا ہوگا آج, بلکہ اس کا کوئی کالم بھی آپ نے کبھی نہیں پڑھا ہوگا. اس کا مطلب ہے کوئی اور پیچھے ساری گیم کر رہا ہے, یہ پیچھے کو اور مفاد پرست لوگ ہیں جو اصل میں اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنا چاہتے ہیں, کوئی جو جمال خشوگی کو اتنا احماد بھی بنا دیا. یہ کون ایسے بڑے بڑے صحافی دنیا میں آپ چلے گئے؟ یہ آپ اس اصل میں اور اس کو ایسا ہائپ کریٹ کر دیا آج میڈیا پر کہ جمال خشوگی او جی سعودیہ کا بادشاہ اب تو ہتھے چڑھ جائے گا, اس کی گردن پہ قتل آ جائے گا, محمد سلمان پہ قتل آ جائے گا, سعودیہ کے بس یہ ڈھہ جانے کا وقت آ گیا. اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی بات ہے, یہ اس کو ایک بنا کے, اور پھر ترکی اور سعودیہ ان کی آپس میں جنگ ہو جائے گی, ترکی نے یہ کہہ دیا. حالانکہ ترکی کو بھی کوئی کیئر نہیں کرنی چاہیے, اس کو بھی پریشان ہونا چاہیے کہ آپ کے سفارت خانے کی حدود میں, سفارت خانے کی حدود سے باہر ہوتا تو ترکی کہتا ہاں میں ذمہ دار ہوں, میں ڈھونڈتا کون ہے. سفارت خانے کی حدود کے اندر یہ واقعہ ہوا, اور کیونکہ سفارت خانہ تو حقیقت میں خود وہ ملک ہی ہوتا ہے, یعنی سعودیہ کا سفارت خانہ سمجھو سعودی عرب کا, وہ ایک ٹکڑا ہے کہ جو آزادی کے ساتھ اس کے حوالے کر دیا گیا. امریکہ کا سفارت خانہ کسی ملک میں ہے سمجھو, وہ اتنا ایریا جو 2 ایکڑ کا وہ امریکہ ہے, لہذا وہاں پہ جو ہوگا امریکہ پر, آپ نے وہاں پر کچھ کیا تو امریکہ پر آپ نے ہاتھ ڈالا, تو اس لیے بھائی وہ سعودیہ خود ذمہ دار ہے. لیکن آپ نے دیکھا کیسا ہائپ کریٹ کر دیا کہ وہ جناب وہ طیب اردگان بھی میدان میں آ گیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جمال خشوگی ہم نے خود اس کا نام آج سنا, تو کوئی ایسی کوئی توپ چیز نہیں ہے. اس لیے مسلمانوں کو چاہیے زیادہ اس بحث میں نہ پڑھیں, بس اپنے اپنے آپ کو سنواریں اور آگے بڑھیں, اور اس مسئلے کو اتنا ایشو نہ بنائیں, خام خواہ اپنا مرکز اسلام جو ہے اس کو خراب نہ کریں اور اس کو متاثر نہ کریں. یہ کوئی تیسری قوتیں ہیں کہ جو ان چیزوں کو آگے ہائپ کریٹ کر کے مسلمانوں کو انتشار کا شکار کرنا چاہتی ہیں, اور اس کیس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے, بالکل کھوکھلا ہے. بہت خوبصورت بات کی آپ نے مفتی صاحب, یہ اچانک یہ پچھلے ہفتے کے اندر اتنا زیادہ ہائپ کریٹ کر دیا ہے کہ لگتا ہے کہ دنیا ساری کا امن جو ہے وہ صرف ایک جمال خشوگی کی وجہ سے ڈسٹرب ہو گیا. صحیح بات, سو میرا خیال ہے کہ وی شوڈ ٹیک اٹ ایزی. اچھا مفتی صاحب, ایک چھوٹا سا ضمنی سا سوال ذہن میں آتا ہے, آپ نے سعودی عربیہ کی بات کی تو وہاں پہ ابھی تو آج کل کافی ریفارمز ہو رہی ہیں, خواتین گاڑیاں چلانا شروع ہو گئی ہیں. ایک دور تھا جس وقت عورتوں کو گاڑیاں چلانے کی اجازت نہیں تھی, تو وہاں پہ کچھ خواتین نے احتجاج کیا اور ان کو پکڑ پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیتے تھے ان خواتین کو, اور مطلب کافی عرصہ ان کو ان اٹینڈڈ جیلوں میں رکھتے تھے بغیر کسی لیگل رائٹس کے. تو کیا یہ بھی حاکم وقت کے لیے جائز ہے کہ عورتوں کی پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو کیا اسلامی نقطۂ نظر سے ان کا احتجاج کرنا جائز تھا, اور دوسری طرف حکومت کے لیے کیا یہ جائز تھا کہ ان عورتوں کو بغیر محرموں کے پکڑ کے اور صرف ایک چھوٹی سی بات پہ جیلوں میں بند کر دیں؟ یہ بھی اچھا پوائنٹ اٹھایا آپ نے, بالکل. اس میں ایسا ہے کہ اس وقت تک جب تک کہ وہ عورتوں کے لیے یہ لیگل رائٹس حکومت وقت نے تجویز نہیں کیے تھے کہ گاڑیاں چلا سکتی ہیں, ایون ٹیکسیاں چلا سکتی ہیں, اور وہ ورکر کے طور پہ کام کر سکتی ہیں, اس وقت تک جب تک نہیں تھا اور عورتوں نے آ کے احتجاج کیا تو حکومت کو بالکل حق پہنچتا تھا ان کو پکڑ کے جیل میں ڈالیں, کیونکہ وہ ملک کے اندر انتشار اور کیوس پیدا کرنے کا ذریعہ بن رہی ہیں. اگر ان کو کوئی ایسا ہے تو وہ سپریم کورٹ کے اندر اپنا کیس ڈالیں, سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکا, کیونکہ قانون کی دنیا ہے, تو وہاں پر اپنا کیس پٹ کریں اور وہاں قانونی جنگ لڑیں کہ ہمیں آزادی حاصل ہے اور ہمیں آزادی ہونی چاہیے, ہم گاڑیاں چلائیں گی, یہ وہ, تو وہ اس انداز سے کریں. لیکن سڑکوں کے اوپر آ کر عورتوں نے اپنی عورتیت ہونے کو خود ہی فنا کر دیا, اپنے عورت ہونے کی جو پردہ داری تھی اس کی حقیقت خود انہوں نے پامال کر دی ہے, تو پھر اٹھا کے ان کو جیل میں ڈال دینا, پھر اس کیا پامالی خود ہی کر دی انہوں نے. عورتوں کو سڑکوں پہ آ کے احتجاج کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ زیادہ مغربی اور ویسٹرن بننے کی ضرورت کیا تھی؟ ٹھیک ہے, اس لیے تو حکومت نے اپنے اس وقت تک حکومت کے اندر جو قوانین تھے اس کے مطابق کیا. اب جا کے حکومت نے ان چیزوں کا ایکسیپٹ کر لیا اور آج جو وہ گاڑیاں چلا رہی ہیں ان کو چلانے کی اجازت ہے, یا ایون ٹیکسیاں چلا رہی ہیں عورتیں جو ٹیکسی پہ سواریاں لے کے جا رہی ہیں تو اس کی اجازت گورنمنٹ دے دی, اور ایک اچھی ریفارم اس کے اندر آ رہی ہیں اور وہ حدود شریعت کے اندر, اور اس کے اندر بھی بڑا اچھا. بلکہ میرے پچھلے دنوں میں کچھ دوست حج کر کے آئے تو عجیب بات بتائی کہ وہ عورت جو گاڑی چلا رہی ہے
تو اس کو اگر آپ نے یوں دیکھا نا حیران ہو کے تو آپ گرفتار ہو جاتے ہیں. ہاں آپ گرفتار ہو جاتے ہیں. اور اگر آپ ہنسے اس کو دیکھ کے اسی وقت شرطا سر پہ پکڑ لیتا آپ کو اور اسے جیل کے اندر اور جو کوڑے لگنا شروع ہو جاتے ہیں اور جرمانہ الگ. اور مجھے جرمانہ یاد ہی کتنے ہزار ریال جرمانہ ہے اور پتہ نہیں دو مہینے ڈیڑھ دو مہینے کی قید ہے. تو کہتے ہیں ایون ہے کہ عورت جب وہ ٹیکسی روکتی ہے گائے سواری بٹھاتی ہے تو سر جھکا کے وہاں گزرتے ہیں. غزے بسر جو قرآن کا حکم ہے بڑے اچھے طریقے سے وہاں جاری ہو ساری ہے. کیونکہ جب وہ شروع میں جب آئیں تو ظاہر لوگوں کے لیے تو مذاق تھا نا, تو سب نے یوں دیکھا ان کو آنکھیں بھر کے اچھا عورت چلا رہی ہے. بعد ہنسے بھی اسی وقت گرفتار, ان کو جوتے مارے. وہ نتیجہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ جیسی عورت نظر آتی وہ نیچے. بلکہ وہ دوست کہتے ہیں کہ ایک عورت جب وہ گاڑی چلا کے آ رہی تھی تو میں نے میزبان سے یار یار یہاں عورتیں گاڑی چلا رہی, اسے سر نیچے کیے کہ اس کا ہاتھ دبایا کہ منہ ادھر نیچے کرے ابھی شرطہ آ جائے گا. تو اس سے اس کو بتایا کہ یہاں ہی تو مزہ تو آ گیا نا. تو گویا کہ آپ نے عورتوں کو تحفظ دیا. تو کہتے ہیں غزے بسر کا عالم یہ ہے کہ کوئی مرد ان کو نگاہ اٹھا کے دیکھتا نہیں ہے اور وہ پورے کانفیڈنس سے اپنی جو قصبے معاش کر رہی ہیں اور اس کی اجازت ہے بالکل. کیونکہ صحابیات جو گھوڑ سواریاں کرتی تھیں اونٹ چلاتی تھیں اور گھوڑ سواری اونٹ میں تو کھلی بے پردگی ہوتی ہے اور گاڑی کے اندر بیٹھ کے کار میں تو اچھی بری اور با پردہ ہو گئی اپنے ابایا کے ساتھ ساتھ اور آپ اندر ڈھک گئی ہیں تو اس سے زیادہ اچھی صورت کیا ہے ڈبل پردہ. تو لہٰذا اس میں جو ہے کسی قسم کی تو یہ تو کہنے کا مقصد ہے کہ وہ اچھا کیا اور حکومت اس کا حق تھا. بہت شکریہ مفتی صاحب. ہمارے وقفے کا ٹائم ہو گیا. وقفے کے بعد ہم انشاءاللہ دوسرے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. اندر ویری انٹرسٹنگ اینڈ امپورٹنٹ ٹاپک. ہمارے آج کے سپانسر ہیں شکاگو سے وری فری انشورنس گروپ. اپنی انشورنس سے ریلیٹڈ تمام تر ضروریات کے لیے شکاگو کے وری فری انشورنس گروپ سے رابطہ قائم کیجیے. اگر آپ بھی ہمارا پروگرام سپانسر کرنا چاہیں, اشاعت دین کے اس پروگرام میں اپنا حصہ ڈالنا چاہیں تو برائے مہربانی ہمارے دفتر سے رابطہ قائم کیجیے. اور اگر آپ ڈونیٹ کرنا چاہیں پیسے تو بھی آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. وقفے کے بعد حاضر ہوں گے. اسٹے ود اس.